बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जनाब, मैं हूँ महजबी हसन आपकी खिदमत में हाजिर और हम हैं इस्लामाबाद लाउंज में। आप लोग सब खैरियत से हैं, फिट हैं, ठीक ठाक हैं। हम वादे के मुताबिक हाजिर हो चुके हैं। आज और कल आप लोगों से मुलाकात होगी, सिर्फ मेरी नहीं बल्कि मेरे साथ मौजूद दो खूबसूरत हसीन होस्ट जो मेरे साथ मौजूद हैं, परवीन गिलानी और फातिमा जदून की क्या बात है। अस्सलाम वालेकुम। कैसी महजबीन आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, आप सुनाइए। हम बिल्कुल ठीक ठाक मजे में। आप बताएं हम कैसे लग रहे हैं? हसीन और जमील। वो तो है ना। जमील कौन है तुम दोनों से? वो मैं जमीला कैसे? वैसे ही पता नहीं क्यों हसीन के साथ जमील क्यों होता है? हसीन और जमील है ना? वो कुछ अल्फाज होते हैं ताकि जिनके नजर साथ ना लगे कुछ ना, कुछ तभी वो लगाया कहते- जाता कि है। नजर ना नहीं, वो लगे। कहते हैं नजर ना लगे ना, जमील को भी साथ ले लो। क्यों जमील उसमें नजर बट्टू है क्या? जिसका नाम जमील होगा माइंड कर जाएगा। मार ही दे। जमील खूबसूरत भी होंगे, क्या नहीं? कुछ जमील खूबसूरत होंगे, कुछ नहीं होंगे। कितने होंगे भी अपनी माँ के लिए हाँ। खूबसूरत है ना? है ना, ऐसे ही बात। और क्या पता अपनी नजर से भी। अपनी और होए है। नजर से याद आया, पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को अल्लाह ताला नजर ना नजरे लगे। बद से बचाए। जैसे बचाया है भी। होए, क्योंकि जब हम देखते हैं कि जब भी कोई पाकिस्तान में किसी भी मुल्क में आई थिंक हम अपनी बात करेंगे कि जब कभी कोई मसला होता है या कोई परेशानी आती है तो होता क्या है कि लाइक जब क्रिकेट शुरू होती है तो आप सारे गम भूल जाते हैं। हाँ, पूरी कौम जो है ना वो क्रिकेट में इन्वॉल्व हो जाती है और उनको बड़ा मज़ा आता है। अभी देखें सूरत हाल जैसे कोई कुदरती आफत हो या कोई खुदा न खासा मुल्की हालात ख़राब हो तो फौरी क्रिकेट ही आपको एक ऐसा वो मिलता है। कि हाँ, लेकिन सारा कुछ बदल जाता है। एक चीज होती है ना, डिपेंड करे किस टीम के साथ टाकरा चल रहा है। लाइक देखिए अब हमने देखा कि पाकिस्तान में मुख्तलिफ टीमों के साथ मैचेस खेले, ऑल्दो जो बहुत देखते पसंद करते हैं सब देख, लेकिन हम ज्यादातर क्या पसंद करते हैं? पाकिस्तान इंडिया का मैच रिवायती हरीफों। लेकिन जो कल वाला मैच तो था अफगानिस्तान ना, पाकिस्तान वो का तो मैच ऐसे आप लग रहा था देखते कि हैं वो ना। कल वाला जो मैच है ना वो पाकिस्तान और इंडिया के ऐसे ही लग रहा था। कल वाले मैच को देख के मुझे ऐसा लगा कि वो हजरत अली का बड़ा खूबसूरत कौल है कि जिनके साथ अच्छाई करो उनके शर से बचो। रियली मुझे अफसोस इस बात का नहीं हो रहा कि भाई ठीक है, हर मुल्क अपने टीम के लिए जो है वो इस चीज़ को वो करता है कि मेरा मुल्क जीते या ऐसा कुछ, लेकिन इतना वायलेंट हो जाना इसका मतलब है कि आपके दिल में तो बहुत ग्रज है, आप तो बहुत कुछ अंदर लेके बैठे हैं। इट्स अ गेम ना। हाँ। तो इस चीज को आप एज अ गेम करके खेलो। वो कल वो गेम नहीं थी, वो कुछ और ही चल रहा था। और ऐसे बदतमीजियां, सब सोशल कुछ। मीडिया का सबसे जो हाई ट्रेंड था, मतलब आप ट्विटर पे देख लो, फेसबुक पे हर देख लो, जगह। लेकिन बहुत सारे लोगों ने बहुत अच्छा भी कहा। लाइक पाकिस्तान के लोगों ने कहा कि नहीं जी ऐसा नहीं कहना चाहिए, गेम है। हम भी ये चाहते हैं कि ऐसा नहीं कहना चाहिए, लेकिन भाई मैं बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड ये बात कहूंगी, हाँ। जो मेरे मुल्क के बारे में ऐसा सोचेगा करेगा ना तो उस पर गुस्सा आएगा। yes. और देखिए जो उस ग्राउंड में किया गया ना, तो उसका जवाब फिर वहीं पर उनको मिल भी गया और फिर आखिर में जब अच्छा, और ये बड़ा रोते खूबसूरत जवाब था, Seriously, पता है? वो मतलब we ये really ऐसा जवाब enjoyed था it. कि यही जवाब होना कदामत चाहिए। पसंदाना कोई जवाब। और जवाब होता तो हमें ना अच्छा लगता। हाँ, हमें लगता है दिखा कुछ मनाजिर हम लोगों ने बिल्कुल जनाब, ऐसे मनाज़िर रोज देखने को एंजॉय मिलते हैं। करते हैं उसको। थोड़ा सा देखते हैं कि मतलब ये तमाम तर चीजें जो हैं, अगर हम फॉर इंस्टेंस सिर्फ गेम की बात कर लें तो अगर कोई ये तो मतलब हार जीत तो इसमें लगी तो रहती है, मतलब कभी गेम एक है, टीम, कभी ये तो दूसरी। है। एक जीतेगा दूसरा और हारेगा। अच्छी बात ये है कि शारजा स्टेडियम में जो कुछ इन्होंने किया, वहाँ की जो सिक्योरिटी एहलकार और वो शारजा का पहले भी हमारा छक्का बहुत मशहूर था, जावेद मियादाद का 1986 और इस दफा तो दो अप्रैल 1986 था। और दूसरा उनके खिलाफ उन्होंने सीसीटीवी फुटेज निकाली है और जितने लोग इसमें मुलविस थे उनको गिरफ्तार किया है। उन्होंने कहा है कि जो कानून है हमारा उसके मुताबिक इनको सजाएं देंगे और उसके बाद हम इन्हें इस मुल्क से निकालेंगे। बड़ी अच्छी बात है, आपको सेट करना चाहिए इसी तरह से एक प्रेसिडेंट आप सेट करेंगे। आइंदा किसी की जरूरत नहीं होगी हरकत करने की कि आपकी टीम हारे तो आप दूसरे जो लोग। अच्छा, क्रिकेट में भी ये लॉ है ना कि अगर आप किसी को, क्रिकेटर्स के ऊपर भी ये लॉ है कि अगर आप किसी को आउट करते हैं तो आप पास जाके उसको बुली नहीं कर सकते। ये जैसे कल हुआ, लेकिन जैसे वो फरीद अहमद की जुर्माने, बेसिकली आपके ग्राउंड में भी कल बदतमीजी हुई और ग्राउंड से बाहर भी बदतमीजी हुई, जो कि नहीं होनी चाहिए। मैंने तो जब इनको देखा ना, वो कहते हैं हाथी देखा तो ऊंट अच्छा लगने लगा, इनको देख के इंडियन ज्यादा अच्छे लगने लगे कि भाई ग्रेस के साथ खेलते हैं। अगर आप हार भी गए तो बस इट्स गेम ना। देखिए इतना अना का मसला नहीं बनाना। विराट कोहली से जब क्वेश्चन हुआ ना इस हवाले से, जब पाकिस्तानी टीम उनसे जीती तो उन्होंने उसको बड़े अच्छा मुस्कुराते हुए जवाब दिया कि आप उनको इतना हल्का ना लें। वो ऐसी टीम है कि वो किसी भी टाइम जब वो कुछ करके दिखाना चाहे तो वो करके दिखाती भी है। और उन्होंने हमारे मूड पे डिपेंड करता है हम क्या करना चाह रहे हैं। और कहते हैं ना कि क्रिकेट बाय चांस, तो अमूमन होता है कि जब आखिरी ये ओवर रह गया और उनको लगा कि शायद अब तो इनका 9 खिलाड़ी जो हैं वो फारिग होने वाले हैं,
تو انہوں نے کہا کہ بس ٹھیک ہے ہم تو جیت چکے ہیں. لیکن ایسے ہی موقع پہ آپ کو جو پروفیشنلز ہوتے ہیں وہ اس چیز کو ہمیشہ سمجھتے ہیں. ان کو بھی آئے ہوئے وہ کہتے ہیں نا جمعہ 4 دن تو ہوئے نہیں ہیں, 8 کہتے ہیں, اچھا جمعہ 8 دن تو ہوئے نہیں ہیں, اور آپ آگے اور جناب آپ ایک ایسی ٹیم کو جنہوں نے ماشاءاللہ سے ورلڈ کپ جیتا, جو ٹیسٹ میچز میں اپنا ایک ریکارڈ رکھتے ہیں, جو ون ڈے میچز کا اپنا ایک ریکارڈ رکھتے ہیں, آپ ایک دم سے ایسے ہو. پھر میرے خیال میں آڈینس میں ہمارے بھی ایسے پاگل پن میری طرح کے بہت سارے لوگ ہوں گے, لیکن ایک ویڈیو دیکھی جو وہ ایک پاکستانی تھا اور وہ کل کے میچ میں وہ کوئی ناچ رہے تھے, وہ بہت ہی ینگ بھی نہیں تھے, وہ مڈل ایج آدمی تھا اور وہ تھے بھی ہیلدی, اور وہ لٹرلی وہ یہی بات ہے کہ انہوں نے بھی کچھ ہر طرح کے پاکستانی ہیں ادھر بھی ٹھیک ہے, لیکن وہ انکل کوئی ناچ رہے تھے کہ وہ بہت مزے سے, ہاں ڈیورنگ میچ وہ ناچ رہے تھے, لیکن وہ پھر انہوں نے فوراً سے کیمرہ جو ہے دوسری ٹیم کے ان لوگوں کے اوپر بھی ڈالا, لیکن ان کے جو اس وقت بھی جو غصے والے تاثرات تھے نا, وہ دیکھیں آپ میں ہونی چاہیے. ہماری ٹیم بھی تو بہت سی دفعہ مطلب یہ تو نہیں کہ ہمیشہ سے جیتتی آ رہی ہے, اور دوسرا اگر افغانستان کی ٹیم کی ہم بات کر لیں تو ان میں سے بہت سے ایسے جب یہ ٹیم سٹارٹ ہوئی تمام تر چیزیں یہ پاکستانی ٹیم کے ساتھ یہ لوگ یہاں پہ پریکٹس بھی کرتے رہے, یہ لوگ کھیلتے بھی رہے ہیں, بعد میں ان کی ٹیم بنی. نو ڈاؤٹ جب یہ آئے انہوں نے بہت سے اچھے میچز کیے ہیں, اچھی گیم کا مظاہرہ کیا, لیکن وہ اسپورٹس مین اسپرٹ کچھ تو اپنے اندر پیدا کریں آپ, کچھ تو سیکھیں آپ. لیکن مجھے ایسے لگتا ہے اگر ان کے اوپر ایک پراپر ایکشن لیا جائے نیکسٹ میچ سے پہلے, جو بھی, کیونکہ ورنہ تو یہ تو ریپیٹ کریں گے نا اپنی ان چیزوں کو, تو یہ کرکٹ بورڈ جو ہے ان کو اس چیز پہ تھوڑا بات کر لینی چاہیے, باقاعدہ ان کو جرمانے, بالکل ان کو جرمانے ہوں گے, پابندیاں لگ جاتی ہیں, پھر بہت سارے میچز نہیں کھیل سکتے, بہت سے ٹیسٹ کرکٹ سے یہ آؤٹ ہو جاتے ہیں, جو ان کے کریئر کے لیے بہت بڑا دھچکا ہوتا ہے. لیکن پھر ہم بات کریں گے نسیم عباس شاہ کی, جنہوں نے ماشاءاللہ مزہ کر دیا, ایک ایسے سکسرز جو ساری زندگی جو ہے پاکستانی کرکٹ کی جو ہسٹری بنا گئے, وہ یقین کیجیے ماجبین سب کی دلوں کی دھڑکن دھک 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 دھک, لائک ہم لوگ ایسے بس کراس فنگرز کے ساتھ ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ویسے کہیں نہ کہیں بہت سارے پاکستانیوں کو یہ لگ بھی رہا ہوگا کہ یار ہی از اے بالر, تو پتہ نہیں کس طرح ہوگا مینیج, اپنے آپ کو آل راؤنڈر پروف کیا. ہمارے ساتھ ایک کالر بھی ہے جی, ہو سکتا ہے وہ بھی کرکٹ پہ بات کریں, کال لیتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام, محمد یاسین بول رہا ہوں کوئٹہ سے. یاسین بھائی کیسے ہیں, خیریت سے ہیں, ٹھیک ہے؟ خیر خیریت ٹھیک ٹھاک ہے. کل جو میچ ہوا تو انہوں نے اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا پاکستانی ایسی ہی بات ہے, بالکل ہار جیت تو ہوتی رہتی ہے نا, انسان جب گیم کھیلتا ہے تو ہار جیت ہوتی ہے, لیکن رونا نہیں چاہیے تھا. بالکل انہوں نے پاکستانی. اور دوسرا یاسین بھائی بات یہ ہے کہ ایک کچھ پرانے ادب و آداب, کچھ اپنے روابط ہوتے ہیں, انسان کسی چیز کا تو خیال رکھتا ہے. ہماری تہذیب ایک جیسی ہے, ہمارا کلچر سیم ہے, بہت ساری چیزیں ہیں, اور پھر پاکستان کے ساتھ تو ان کو ایک محبت ہونی چاہیے کہ جیسے پاکستان جیتا وہ جیت گئے. ان کے ساتھ ہم لوگ نے بہت نیکی کی ہے, بس نیکی کا صلہ ایسا ہی ملتا ہے, ہر ٹائم ہم لوگ ان کے کام آئے. بالکل صحیح کہا, بالکل صحیح کہا. لیکن انشاءاللہ الحمدللہ پاکستان جیت گیا ہے اور کوالیفائی بھی کر گیا ہے اپنا فائنل کے لیے. دعا ہے انشاءاللہ کہ ایشیا کپ بھی پاکستان ہی جیتے انشاءاللہ. تھینک یو یاسین بھائی آپ کی کال کا. اچھا میں سمجھتی ہوں کہ جب آپ رشتہ داروں کے ساتھ اچھائی کرتے ہیں تو اس کا آپ کو جو ہے بھگتنا پڑتا ہے. یہاں تو ملک کے ساتھ کریں تو تب بھی بھگتنا پڑتا ہے, یعنی کہ یہ پرانی ایک روایت چلتی چلی آ رہی ہے. اب ہم شاید اگر اس کو ڈسکس کریں گے پھر وہ ہماری کنٹری ٹو کنٹری ریلیشنز اور یہ چیزیں آ جائیں گی. لیکن یہ ہے کہ افغانستان کا ہمیشہ سے پاکستان کے حوالے سے, اس سے پہلے بھی اگر ہم دیکھیں تمام تر چیزیں, تمام تر معاملات کو, تو تھوڑا سا ایز کمپیئر ٹو پاکستان ان کا زیادہ ٹلٹ ٹورڈز انڈیا زیادہ رہا ہے. اور ریلیشنز کی بھی ہم بات کریں تو حتیٰ کہ نو ڈاؤٹ پاکستان نے اپنی طرف سے بہت سی جگہوں پہ بہت ساتھ بھی دیا ہوگا, بہت سی چیزیں کی ہیں, لیکن وہ میں کہہ رہی ہوں اگر ہم اس کو ڈسکس کریں گے تو بہت ہی ڈیپ چلے جائیں گے. ہم اس کو رہنے دیتے ہیں, اس کو بس چھوڑ دیتے ہیں. لیکن ہم نسیم عباس شاہ کی اس لیے بات کریں گے کہ ماشاءاللہ کلاس بنتا ہے 2003 میں, مطلب وہ پیدا ہوا ہے, لائک 17 ایئرز 17 سال اس کی ایج ہے, اتنا ہی ہے, نوجوان ماشاءاللہ اس کا جو کریئر ہے وہ اتنا شاندار ہے. اور آگے بھی ہم لک فارورڈ کرتے ہیں کہ انشاءاللہ بہت زیادہ کامیابیاں پاکستان کے لیے لے کے آئے گا. لوڑ دیر سے اس کا تعلق ہے, اور کہتے ہیں میرے والد سے اتنی مار کھائی ہے اس کرکٹ کی وجہ سے, اتنی پٹائیاں کہ آپ سوچ نہیں سکتے. اور کل وہی والد صاحب کتنے خوش ہوئے ہوں گے. اور بالکل, اور ان کے والد نے باقاعدہ اپنے ایک انٹرویو میں بتایا بھی تھا کہ اس کے اوپر میں نے 1 روپیہ نہیں لگایا, یہ لاہور بھی گیا, اس نے جو بھی کچھ کیا, ایفرٹس جتنی بھی کیے اس نے خود کیا ہے. تو ٹین ایجرز کے لیے اتنی بڑی مثال ہے کہ ہم عموماً یہ کہتے ہیں کہ نہیں جی وہ تو کلبوں میں کھیلتا رہا ہوگا تو وہ اتنا فٹ ہے, اور اس نے آ کے لاہور میں پھر آ کے مدثر نظر کے ہاسٹل میں رہے, وہ عبد القادر صاحب کے جو اکیڈمی تھی ادھر جا کے وہ کھیلتے رہے. لیکن جب آپ ایک دفعہ ٹھان لیتے ہیں نا تو پھر کوئی چیز مشکل نہیں رہتی. اٹس اباؤٹ کہ عموماً ٹین ایجرز کیا کہتے ہیں,
کہ جی ان کو تو جی وہ تو اسپیشل نہیں ملا، ایڈیشن تھا, ہاں، اس کو تو جی مواقع ملے تو اس کو یوں ہوا. بھائی اس نے محنت کی تو مواقع ملے ہیں. Exactly. ٹھیک ہے, موقع بھی انہی کو ملتے ہیں صحیح بات ہے. جو محنت کرتے ہیں یا جو جن کی لگن اتنی سچی ہوتی ہے کہ اللہ میاں ان کے لیے موقع پیدا کر دیتا ہے. اور دوسرے جب وہ بات کرتے ہیں نا, جب اپنے انٹرویو جب وہ بھی بات کر رہے تھے تو یقین کیجیے وہ ایکسنٹ اتنا کوئی مزے کا لگتا ہے ان کے ساتھ, اتنا کوئی سوٹ کرتا ہے انہیں, وہ جس طرح سے وہ اپنی مطلب اردو میں بات کر رہے ہوتے ہیں, وہ بہت ہی کیوٹ سے پشتوں کا ایک جو ہے نا لہرا رہی ہوتی ہے, اسی وجہ سے میں کہہ رہی ہوں اتنے مزے کے لگتے ہیں. اور ہم تو بڑے خوش ہیں ان کی وجہ سے, بلکہ پوری قوم, پورے پاکستانی ملک کے اندر, ملک سے باہر ان کی وجہ سے آج بہت زیادہ خوش اور ہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ کرکٹ اسٹیڈیم کے اندر 11 کھلاڑی جو ہے نا وہ کھیل رہے ہوتے ہیں, لیکن 23 کروڑ عوام جو پاکستان کی اور وہ پاکستانی جو دنیا میں کہیں پر ہیں ان کے لیے دعائیں کر رہے ہوتے ہیں, ایسے ہی لڑ رہے ہوتے ہیں. کیا ہم ذرا وہ جذباتی والی قوم ہے نا, فوراً سے اس پہ. اچھا جی, کالر ہمارے ساتھ, ان کی جانب بڑھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, ہمارے ساتھ کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ شفیع اللہ بات کر رہا ہوں دیر سے. جی جی, کیا کہنا دیر چاہیں گے؟ سے, واہ جی سے. واہ. جی میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ بہت خوش ہوں, ہم بھی ہونا بھی چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ رات کو میچ دیکھ رہے تھے, جو افغانستان کے کھلاڑی ایسا کے ساتھ کیا نا, جی وہ اچھا نہیں تھا, کیونکہ اس سے ہمارا دکھ ہے. حالانکہ بھائی یہ سارے ایک جیسے ہم, ملک الگ ہے, لیکن یہ جو انہوں نے کام کیا نا وہ اس سے ہم جو ہے نا بہت ناخوش تھے, لیکن اس کی شان ہمارا دل جیت لیتے. بالکل ایسے ہی ہے. بہت شکریہ آپ کی کال کا. اچھا ایک چیز ہمارے پشتوں میں ہم اس چیز کا اکثر ذکر کرتے ہیں ماجمین, لر اوبر یو پختونخوا لکا پختانے, یعنی وہاں پہ پٹھان ہے یہاں پہ پٹھان. تو ہم اس چیز کو بڑا ویلیو بھی کرتے ہیں, ہم اس چیز کو بڑا ریگارڈ بھی کرتے ہیں, اور ہم ان کو بڑا اس لحاظ سے مطلب چیزوں کو جب بھی ان کی بات کرتے ہیں. لیکن انہوں نے بڑا ٹھیک کہا کہ کل جو ان کا رویہ تھا گراؤنڈ میں وہ کرنے لائق نہیں تھا, وہ نہیں ہونا چاہیے, وہ نہیں ہونا اچھا چاہیے. جی, اس کو کلوز کرتے ہیں کیونکہ آج سارا دن میچ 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 جس چینل کو بھی آن کرے, ہمارے یوٹیوب پر بھی جو ہے ایسے ہی اسپورٹس کے پروگرام میں بھی گپ شپ ہوتی رہتی ہے. لیکن بھائی ہمارا حصہ اس میں, دیکھو ہمارا حصہ, ہم ہماری اپنے دل کی خوشی, خلاص نہ نکالیں, ہم اپنی خوشی شیئر نہ کریں. لیکن ہر جگہ پر اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہم بات کرتے ہیں تعلیم اور تربیت کی, یہ چیزیں بڑی میٹر کرتی ہیں. آپ کا اٹھنا بیٹھنا, آپ کی بات چیت, آپ کا دوسرے کو اگر کسی کے ساتھ آپ کو مخالفت بھی ہے, آپ اپنی مخالفت کا بھی کس طرح سے انداز لگاتے ہیں. آج ورلڈ لٹریسی ڈے بھی ہے. او بالکل, یس, ورلڈ لٹریسی ڈے بھی ہے. اور اس حوالے سے تعلیم ہماری شاید صرف ڈگریوں تک رہ گئی ہے, جبھی تو حالات ایسے ہوتے جا رہے ہیں. کیونکہ تعلیم ہے, تربیت جو ہے نا وہ ختم ہو گئی ہے ہی نہیں نا, مطلب بالکل زیرو ہو چکی ہوئی ہے. تو وہ فل پیکج ختم ہو گیا جو تعلیم و تربیت تھی نا. ہماری حیرت قسمتی یہ بھی ہے کہ یہاں پر غریب کی تعلیم الگ ہے, امیر کی الگ ہے, مذہبی الگ ہے, انٹرنیشنل الگ ہے. تو ہمارا بچہ بیچارہ بھی کنفیوز ہے, پڑھ کے بھی جب سوسائٹی میں آتا ہے پریشان ہوتا ہے. ہاں بالکل, ایسی طبقاتی نظام ہم نے بنایا ہوا ہے. ہم لوگوں نے مطلب ایک خاص کیٹیگری ہے جس میں انگلش اور اس ٹائپ کی چیزیں بہت زیادہ ہیں, برگر بچے جہاں سے نکل رہے ہیں, فاطمہ ہنسی آگے سے. اسی طرح سے ہمارے پھر ایک ایجوکیشن سسٹم سے نیچے آتا ہے, پھر اس کے بعد اگر آپ دیکھیں تو مدرسہ سسٹم ہے. اور اسی طرح سے یہ بچے جب پڑھ کے آگے ہمارے آتے ہیں جابس کے معاملے میں, تو وہاں پہ بھی آپ کو پھر بڑا فرق نظر آتا ہے ہر چیز میں. جو ہماری مختلف جو اچھے گریڈز کی جو جابس ہیں وہ زیادہ تر ان لوگوں کے حصے میں چلی جاتی ہیں جو کہ اچھے اسکولوں میں پڑھے ہوئے ہیں, اور اسی طرح جن کی انگریزی اچھی ہوتی ہے. ایک ہم لوگ بہت زیادہ جو ہمارا ایک فوکس ہے نا وہ انگلش پر آ چکا ہے, ٹھیک ہے. ہم لوگ اس کو ایک, ہم یہ نہیں دیکھ رہے کہ ایٹ دا اینڈ خالی ایک لینگویج ہے نا, ٹھیک ہے. ہم لوگ اپنی قومی زبان کو اتنی امپورٹنس, مطلب ہم لوگ پریفر کرتے ہیں کہ آپ نے بہت ساری مائیں دیکھی ہوں گی, اگر بچہ ایک یا دو جملے انگلش کے بولتے تو بڑی فخر سے بتا رہی ہوتی ہے یہ میرا بیٹا ہے نا, اس کو اردو آتی نہیں ہے بیچارے کو. اور ہماری بہت ساری یہ میڈیا فریٹرنیٹی کے بھی لوگ ہیں, ہم ڈیفینیٹلی نام نہیں کسی کا, لیکن لوگ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں اب آج کل کہ ہمیں اردو بولنے میں مشکل ہوتی ہے. تو مجھے لگتا ہے کوئی فخر کرنے کی بات بالکل نہیں ہے کہ اگر آپ اپنی بیسک قومی زبان نہیں بول سکتے اور آپ کسی اور کی زبان بول کے فخر آپ کو محسوس ہو رہا ہے, تو پھر یہ مجھے لگتا ہے کافی ایک شرمندگی کا مقام ہے. ایسے ہی ہے. اور ہمارے وہ بچے بھی پھر اٹھ کے کہتے ہیں کہ, اور سچ میں میں نے دیکھا بھی ایسے بچوں کو کہ ان کو اردو سچ میں نہیں پڑھنی آتی. آپ انہیں کہیں نا خود سے کچھ لکھے, وہ اگر او لیولس تک بھی پہنچ گئے نا, آپ ان سے کہ اردو میں کوئی کہاں, انگلش میں تو آپ کو لکھ کے دے دیں گے سب کچھ, ایسے بھی لکھ دیں گے, اسٹوری بھی لکھ دیں گے, سب کچھ کر کے دے دیں گے, خود سے بہت کچھ رائٹنگز آرٹیکلز کر دیں گے. لیکن جب آپ ان سے وہی چیز اردو میں لکھنے کو کہیں, وہ نہیں لکھ سکتے, وہ نہیں کر پاتے. وہ بہت بیسک والی اردو بھی اگر پروین آج کل کے بچے لکھ لیں تو بہت بڑی بات ہے, کیونکہ نہیں لکھ سکتے. آپ دیکھو اگر ہم لوگ اپنے بچوں کو ایون جو پیرنٹس بھی ہیں اگر سٹوریز بھی سنا رہے ہیں یا کچھ کر رہے ہیں, تو بہت ریئر پیرنٹس ہوں گے جن کے گھر میں اردو کی
हमारी स्टोरी बुक्स आती होंगी। मोस्टली जो कलेक्शंस हैं कॉम्प्लेक्स वो हमारे हाँ लिए ये complex कॉम्प्लेक्सेस हैं, वाकई में ये कॉम्प्लेक्सेस ऐसा कमतरी है कि अगर किताबें अलमारियों में अंग्रेजी की पढ़ी हुई होंगी तो हम समझा जाएगा कि यार ये बहुत पढ़े लिखे लोग हैं। लेकिन बदकिस्मती ये भी है कि हम लोगों ने अपनी वो कहानियाँ जो हम लोगों ने अपने बचपन में सुनी थी, हमारे बच्चों को उसका पता ही नहीं है। अभी कुछ देर पहले मैं रिदा भी मौजूद थी मेकअप रूम में, हम लोग गपशप कर रहे थे, तो मैं उसको वैसे ही कहा, मैंने कहा ट्रैफिक इतनी ज़्यादा है कि अगर आप मैनुअल गाड़ी चला के आएँ तो पहुँचते पहुँचते आप कैदो बन चुके होते हैं। ऐसे तो वो थोड़ा सा रुकी और फिर हंसी, तो मैंने उसको कहा कि हमारे आज की जनरेशन को ये भी नहीं पता होगा कि कैदो कौन था, कि वो स्टोरी क्या थी, वो कहानी क्या थी, और उसमें कैदो मैंने क्यों कहा। उसकी रीज़न ये है कि हम लोगों ने उर्दू लिटरेचर पढ़ना छोड़ दिया है, हमने उर्दू कहानियों के ऊपर अभी तक मेरे ख्याल में फातिमा को भी नहीं पता, मैं उसके चेहरे एक्सप्रेशन देख के पता चल गया। देखे मेरी बात सुने, सारा कुछ बोलना नहीं होता। नहीं पता तो नहीं पता। इतनी मासूम शक्ल देख के मेरा दिल किया मैं बोलूं। वजह ये है कि आप तरक्की करना तो हमारा हक है और करना भी चाहिए, लेकिन वो जो कल्चर की वो चीज़ें थी जिनके साथ बहुत ही मज़ेदार आपकी एक फीलिंग्स वाबस्ता थी, वो चीज़ें थी जिस पे मूवीज़ बनी, जिस पे किताबें लिखी गई, जिस पे पोइट्री की गई, उन चीज़ों को हमने इस तरह से दूर कर दिया है। और अगर कोई पढ़ता और करता भी है तो यार बहुत आउट ऑफ डेटेड है ये। अच्छा, अब अगर कोई ये कहता है ना कि मैं रीडिंग कर रही हूँ या मैं मुझे किताब पसंद है, तो आप नोट करो कि वो बंदा अपने फ्रेंड्स, अपने ग्रुप से बहुत दूर होता है, और वो कहते हैं तुम्हारे पास बहुत टाइम है। हाँ, है ना? हम लोगों को ये कहीं ना कहीं लगता है कि जो बंदा किताब पढ़ रहा है वो वाकई में बड़ा वेला बैठा है। अब खुद सारा वक्त बैठ के ये जो है ना फोन को स्क्रॉल करते रहेंगे, ऊपर नीचे करते रहेंगे, वो वेले बैठे हुए हैं असल में तो। लेकिन बेसिकली जो हमारी बुक्स हैं वो शिफ्ट हो गई हैं फोन्स के साथ, ठीक है। इवन जब आप देखो जिस तरह पहले जमाने में खत होता था ना, वो एक जिसमें किसी को आपसे मोहब्बत होगी तो ही वो आपके लिए खत लिखेगा, वो क्योंकि वो वक्त निकाल के लिए। अब तो ईद मुबारक के भी वो जो खत होते थे वो खत्म हो गए, कार्ड्स खत्म हो गए। आप मैसेज पे अब तो लोग कॉल भी नहीं करते, एक मैसेज आ गया ईद मुबारक और फॉरवर्ड कर दिया सबके लिए, बिल्कुल। तो यहाँ से देखा जाए तो एक वो जो रिश्तों में ना दूरियां पैदा होती जा रही हैं। जब हम मगरिब की बात करते थे ना, या हम बात करते थे मगरिब में यूँ होता है, यूरोप में यूँ होता है, वहाँ पर जो है फैमिली सिस्टम नहीं है, ज्वाइंट फैमिली सिस्टम नहीं है, 18 साल के बाद बच्चे माँ बाप के साथ नहीं रहते, भाई तुम कौन होते हो हमसे पूछने वाले। हम उस चीज़ को पहले शायद बड़ा एडमायर करते रहे, या हमें वो आज़ादी चाहिए थी कि यार हमसे कोई कुछ ना पूछे, हम जो मर्जी है करते फिरें। जाहिर सी बात है, जब आप ज्वाइंट फैमिली में रहेंगे आप आएंगे तो पूछेंगे ना भाई इतनी देर क्यों हो गई, बारिश थी, मौसम ठीक नहीं था, क्या है क्या नहीं। लेकिन हम चाहते हैं कि हम बिल्कुल इतने हम फ्री हो जाएं कि हमें कोई कुछ ना पूछे और हमें किसी को जवाब ना देना पड़े। उसकी वजह से जब हम इन चीज़ों को देखते हैं कि जी किताब से आप दूर हो गए, आपकी तरबियत ख़राब हो गई, आप तरबियत से दूर हो गए, हम कहते हैं बस अब आप हमें ऐसे ही छोड़ दें कि हम और ये मोबाइल हो। हाँ। अगर आप इस पर भी मालूमात लेना चाहें, ज़रूरी नहीं किताब खोल के पढ़ें, लेकिन इससे भी कुछ अच्छी चीज़ हो ना। अच्छा, जैसे महजबीन आपने वो बात को साथ ही लिंक किया है जॉइंट फैमिली सिस्टम से। देखिए हर एक चीज़ की हमें नज़र आते हैं जहाँ पे अब जो हमारी जनरेशन है वहाँ पे ज़्यादातर लड़कियों की ख्वाहिश ये होती है कि हमारी प्राइवेसी, हमारी अपनी प्राइवेट लाइफ, हमें कोई डिस्टर्ब ना करे, ये ना करे, वो ना करे, कोई दखल अंदाजी करने वाला ना हो हमारे मामलात में। उस लिहाज से प्रेफर तो करते हैं कि मतलब हमारा सेपरेट सारा सिस्टम होना चाहिए, लेकिन जॉइंट फैमिली सिस्टम के जहाँ बहुत से फ़ायदे हैं वहीं पर इसके कुछ ना कुछ नुकसान। देखो हर चीज के फायदे भी होंगे और नुकसान भी होंगे। इसी तरह सेपरेट रहने के भी ऐसा नहीं है कि सेपरेट रहने के जी खाली फायदे ही होंगे, फायदे भी होंगे और नुकसान भी होंगे। वर्किंग वुमन है तो सबसे बड़ा मसला आपका, क्योंकि जब आप घर पे मौजूद नहीं तो आपके बच्चों को फिर देखने वाला कोई भी नहीं। एग्जैक्टली, आपके घर जॉइंट फैमिली सिस्टम में आपको ये फायदा हो जाता है कि अगर आप वर्किंग वुमन भी हैं, जो कि अब इस दौर की जरूरत भी है और ये होना भी चाहिए। लेकिन अब मुझे ऐसे लगता है जो जॉइंट फैमिलीज भी हैं अब क्योंकि मोस्टली घर में लोग एवरीवन इज अर्निंग, या ठीक है, अब जॉइंट फैमिली भी अक्सर ऐसी हो जाती है कि घर में मुझे बताओ कि हर फर्द ही कमा रहा है, तो वो जॉइंट फैमिली भी नहीं रही। मतलब मोस्टली घरों में ऐसा होता है कि पेरेंट्स जो हैं वो रिटायर हो गए होते हैं, लेकिन वो एक एज में जाकर रिटायर होते हैं। ऐसी है। तो ये भी एक फिर चीज होती है कि आपके ऊपर जिम्मेदारियां ज्यादा, वही जिम्मेदारियां होती हैं, तो फिर आई थिंक लोग प्रेफर करते हैं अलग रहने के। डिपेंड इसलिए करता है, मैं कहती हूँ कि आप दूसरों की जिंदगियों में मुदाखलत मत करो। उसकी रीजन क्या है, आप अपने बच्चों को किस तरह तरबियत करना चाहते हो, पढ़ाना चाहते हो। अमूमन जॉइंट फैमिली के जो हमारे पास जो नुकसानात दिखाई देते हैं वो ये होता है, अगर एक घर में 3 भाई रह रहे हैं और उनकी 3 बेगमात हैं और तीनों के बच्चे हैं, बच्चों को कभी भी आप नहीं समझा सकते कि लड़ना नहीं है। हाँ, या आप ये कहो खबरदार चचा के बेटे के साथ नहीं खेलना, ऑटोमेटिकली आप उसके दिल में ये डाल रहे हो कि ये आपके काबिल नहीं है या ये हमारे दोस्त। बच्चों के दिलों में नफरतें अगर बैठ गई ना तो वो बैठ जाती है। लेकिन मैं उस चीज की समझती हूँ कि अगर आपने सेपरेट रहना है और अच्छा रहना है तो ज्यादा बेहतर है। बिल्कुल,
इकट्ठे रह के अगर आप गुत्थम गुत्था हैं और दस्तों गरेबां हैं हाँ। और आपके दिलों में नफरत पैदा हो रही है, तो उससे बेहतर है आप उसी घर में सेपरेट हो जाएं, अपनी कुकिंग करें, अपने बच्चों की पढ़ाई पे खुद ध्यान दें। क्योंकि अगर तीनों बेटे हैं, एक की कमाई बहुत अच्छी है, डेफिनेटली उसके बच्चे अच्छे स्कूल मुकाबला एक आ जाता जाएंगे, है, बाकी तो बिल्कुल। देखेंगे कि यार ये क्या हो रहा है। हाँ और हम ये भी सोचते हैं कि यार अगर हम जो गरीब होगा वो उस तरह की उसकी बेगम ब्रांडेड कपड़े नहीं दे सकेगी। वो चीज़ें क्या होती है, मियाँ कहते हैं जी तुमने बोलना नहीं है इस मामले में, ठीक है ना, क्योंकि मैं नहीं अफोर्ड कर सकता किसी, अगर वो नहीं बोलेगी वो स्ट्रेस उसके अंदर ही रहेगा। और पता है फिर इससे रिलेशंस भी खराब होना शुरू हो जाते हैं। मियाँ बीवी के तो रिलेशंस खराब होंगे, जो वो देवरानी जेठानी Family होगी में। उनके भी प्रॉब्लम्स आते हैं कहीं ना कहीं, क्योंकि इस चीज को हम माने कि जेलसी होती है, ठीक Naturally, है, natural। और जेलसी डेफिनेटली जब आप नहीं बोलोगे तो आपको अंदर ही अंदर से काटेगी। और काटेगी, मुझे ये फिर वो लगता है behavior आपका कि नजर साथ आता है। रह के, आपने बहुत प्यारी बात की है कि साथ रह के गुत्तम गुत्ता होने से इट्स मोर बेटर कि आप अलग रहो और आप एक अच्छा जी, हम एजुकेशन के हवाले से जैसे बात कर रहे थे कि तालीम जो है उसमें तरबियत ख़त्म हो गई है, सिर्फ किताबें हम जो है चाटते हैं, पढ़ते हैं डिग्रीज के लिए। हमारे साथ राहीला इशफाक है जी, माहिर तालीम है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा मैम, आज हम ये बात कर रहे थे कि क्योंकि वर्ल्ड लिटरेसी डे भी है, हम ये देखते हैं कि पाकिस्तान में बदकिस्मती से हमारे यहाँ पर पढ़ाई के, एजुकेशन के स्टैंडर्ड्स डिफरेंट हैं। अगर किसी के पास पैसा है तो उसका बच्चा अच्छे स्कूल में जा रहा है, अगर किसी के पास पैसा नहीं है उसका बच्चा सरकारी में या फेडरल हमारे जो स्कूल हैं उसमें पढ़ते हैं। कुछ बच्चे बिल्कुल जिनके पेरेंट्स बेचारे गाँव देहातों में होते हैं, वो कहते हैं जी मदरसे में डाल दें, वहाँ से कोई दीनी तालीम हासिल कर ले। ओवरऑल देखा जाए तो हम सोसाइटी को किस किस्म के बच्चे दे रहे हैं, हम किस किस्म के शहरी दे रहे हैं कि वो जो है कल को क्या इस मुल्क की बागडोर कैसे संभालेंगे, हम तो कंफ्यूज हैं इस मामले में। देखिए आजकल जो तालीम है ना और स्कूल जो है ये एक स्टेटस सिंबल बन गया। अगर आपने जो है अपने सोसाइटी में या अपने नेबर्स में, अपने रिलेटिव्स में नाम बढ़ाना है तो आप एक बहुत ही महंगे स्कूल में अपने बच्चे को एडमिट करा देंगे। सही। डिस्पाइट कि आपका बच्चा वहाँ से तालीम और तरबियत सीख के आ रहा है, तो वहाँ से वो बदतमीजी और वो डिसरिस्पेक्ट सीख के आ रहा है। सॉरी टू से जितने बड़े स्कूल्स हैं वो तालीम तो बहुत अच्छी देते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं पे उनमें एक डिसरिस्पेक्ट का एलिमेंट आ जाता है। तरबियत में कमी आ रही है, तरबियत में कमी आ रही है, बच्चे की ओवरऑल ग्रूमिंग नहीं हो पा रही। इसकी मेन वजह यही है कि माँ बाप जो हैं वो बच्चे को सिर्फ स्कूल तो भेज देते हैं, लेकिन वो ये चीज नहीं देखते कि जो तरबियत है ना, पहली दरसगाह जो है वो माँ की गोद होती है। सही। और इसके साथ साथ जो दूसरी चीज है वो ये है कि जैसे आपने भी ये बात कही है कि कहीं ना कहीं तरबियत में कमी आ रही है, बच्चे जो हैं वो चीज नहीं सीख पा रहे। इसकी मेन वजह यही है कि बस स्टेटस सिंबल है, हमने दूसरे को दिखाना है कि जी हमारा बच्चा बहुत बड़े स्कूल में जा रहा है, बेशक वो कुछ सीख के आ रहा है कि नहीं आ रहा। अच्छा राहिला इशफाक साहब, आप क्या समझती हैं, आपने इस चीज़ का जिक्र किया कि तरबियत जो है उसको अहमियत नहीं दी जा रही, क्योंकि अब तो स्कूल्स में जितने भी टीचर्स होते हैं उनका फोकस ये होता है सिलेबस कंप्लीट हो जाए, बस हमने बच्चों के जो है वो ग्रेड्स या इसके मामले में हम जवाब दे हैं। तरबियत तो उनको लगता है बस ये घर वालों का ही काम है, वही सिखाएंगे। जी बेशक ऐसा ही है। देखिए अगर हम कुछ डिकेड्स पहले चले जाएं तो ऐसा होता था कि अगर हम बच्चे अपने पेरेंट्स को जाके कोई कंप्लेन करते थे कि हमारे टीचर ने हमारे साथ ये किए, तो हमारे पेरेंट्स कहते थे यकीनन तुम्हारी ही गलती होगी। अब वो काम नहीं होता, अब पेरेंट्स कहते अच्छा तुम्हारे टीचर ने तुम्हें डांटा है, पेरेंट्स जो है फौरन स्कूल पहुंच जाता है। ऐसे ही। क्योंकि बच्चा क्या सीख रहा है अपने घर में कि जी टीचर की जो है वो रिस्पेक्ट से ही नहीं हो रही, तो डेफिनेटली वो फिर बच्चे ने भी आगे जाके वही काम करना है। सेम दूसरी बात, जैसे अपना सिलेबस डेफिनेटली स्कूल जो है उससे लगे हुए हैं कि जी उन्होंने करिकुलम कंप्लीट कराना है, वो बच्चे की जो है ओवरऑल ग्रूमिंग पे, बच्चे की तरबियत पे फोकस नहीं कर पाते। बच्चे की स्ट्रेस मैनेजमेंट नहीं वो मैनेज कर पा रहे हैं। कुछ बच्चे होते हैं वो काफी स्ट्रेसफुल अंडर स्ट्रेसफुल एनवायरनमेंट में वो बहुत ज्यादा जो है वो अपना 100% नहीं दे पाते, और फिर जो स्कूल से वो चीज नहीं देख रहे होते कि बच्चा क्या वो मैनेज कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा। राहिला On the साहिबा, other hand, सिर्फ जी एक चीज आपसे यहाँ पे जानना चाहेंगे, वर्ल्ड लिटरेसी डे है, उस हवाले से क्या हम अपने बच्चों में वो चीज पैदा कर रहे हैं, हम वो नस्ल पैदा कर रहे हैं कि हम सही मानों में कह सके कि कोई लेवल है हमारी एजुकेशन का एज कम्पेयर टू, अगर हम सिर्फ अपनी नेबर कंट्री से ये कंपैरिजन कर लें तो क्या हमारा एजुकेशन सिस्टम उस लेवल का है? देखिए जी हमारा एजुकेशन सिस्टम उस लेवल का सॉरी टू से बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि मेन चीज हमारी जो मेन फोकस होता है वो करिकुलम पे होता है कि करिकुलम किसी तरह से सिलेबस कंप्लीट करवा लिया जाए।
اس کے علاوہ یہ ہے کہ بچے کی اوور آل گرومنگ پہ ہم فوکس نہیں کر پا رہے ہیں. اور تھرڈ تھنگ جو موسٹ امپورٹینٹ ہے, ہم جو ہے استاد کی, ٹیچر کی وہ رسپیکٹ نہیں دے پا رہے. بہت شکریہ میم, بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. اور جی اس وقت ہم چھوٹا سا وقفہ لیں گے, پھر واپس آتے ہیں, پھر مزید اس کے اوپر بات کرتے ہیں. جی بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک. آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں. لڑکیاں بہت باتیں کرتی ہیں, بریک میں مجھے بہت بزی رکھتی ہیں, بریک میں بھی چپ نہیں کرتی ہیں, اتنی زیادہ باتیں کرتی ہیں, فرشتے تھکا دیے. کیونکہ آپ مجھے بولنے نہیں دیتے. ویسے بھی خواتین اور پھر 3 خواتین. ہاں اچھا اس کو 3 دیکھو خواتین. آگے سارا پروگرام کرنا چلے فاطمہ آپ بولے. نہیں اب دیکھیں, یہ جو بریک سے پہلے ہمارے پاس ایجوکیشن کے جی ٹھیک ہے, دیکھیں میں آپ کو نہیں, میں آپ سے ایک چیز پوچھنا چاہتی ہوں جو میں ان سے بھی پوچھنا چاہی تھی, لیکن کیونکہ وقت کی کمی تھی تو ہاں میں آپ سے اس لیے پوچھنا چاہتی. ایک بڑی ہمارے یہاں ہر اسکول کے جو سلیبس ہے وہ ڈفرینٹ ہے, ٹھیک ہے. اب وہ وہی والی بات کہ جتنا گڑ ڈالیں گے اتنا میٹھا, جتنا ڈالو گے اتنی مہنگی کتابیں آئیں گی. کتاب میں بچوں کو پڑھنی آ رہی ہے یا نہیں آ رہی, یہ بھی ایک بہت ایک, کیونکہ موسٹلی بچے ہمارے رٹافیکیشن پر ہیں. اور ایون کچھ سکولز ایسے ہیں جہاں پہ 5th 6th کلاس تک آپ کو بچوں کے پیپرز نہیں ہوتے, تو وہ بیسیکلی آپ کو کلاس اسیسمنٹس اور کلاس اس پر ہی آپ کو پروموٹ کر دیتے ہیں. اور میم یہ ہوتا ہے کہ کہیں پر پیسہ ہوتا ہے, انگریزی نہیں ہوتی. ضروری نہیں کہ سارے امیروں کو انگریزی آ جائے, سب کے پاس پیسے بھی ہوں. کہیں پر پیسہ ہوتا ہے, بچوں کو خالی انگلش بولنی آتی ہے, وہ لکھ نہیں سکتے. یہ آج کل کے جو بچوں کا جو بہت زیادہ پرابلم ہے کہ بچوں کو انگلش بولنی بہت اچھی آتی ہے لیکن دے کانٹ رائٹ بیسیکلی, ٹھیک ہے. اگر آپ انہیں ذرا سا بھی کچھ لکھنے کو کہو گے تو وہ ان کو اسکول پہ اس چیز پہ اتنی محنت نہیں ہو رہی. تو پیرنٹس کو ڈیفینیٹلی فوکس کرنا پڑے گا, پیرنٹس کو اس چیز پہ بھی فوکس کرنا پڑے گا کہ بچہ لکھ رہا ہے یا نہیں لکھ رہا. فاطمہ ایک وجہ یہ بھی نا, جو ہمارے بچے جو بولتے ہیں انگریزی میں زیادہ ہے, واٹس اپ ڈوڈ فلاں فلاں, اس طرح ہوتی انگریزی جو بولتے ہیں. اور آپ ان کے ایکسنٹ دیکھیں ہیں, نہیں تو بچوں کے ایکسنٹ دیکھو نا یار, کیونکہ وہ بچے کارٹون دیکھ رہے ہیں اور یہ سارا کچھ کریں. ایگزیکٹ میں کہتی ہوں گورے کی کیا ایکسنٹ ہے بھائی, جو ہمارے بچوں کا اور جو بناتے ہیں, اور وہ جو پیارے پھر لگ بھی رہے پیارے. 4-5 بچے ایسے اکٹھے ہو جائے نا تو آپ کو اپنا بڑا آڈ سا محسوس ہونے لگتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کیا گفتگو ہو رہی ہے. اچھا جب ہم بات کرتے ہیں کہ مطلب تعلیم, ویسے تو ہمارے ہاں ہم جب کہتے ہیں نا لٹریسی ریٹ یا عموماً کسی پڑھا لکھا وہ جس میں شمار جو کرائٹیریا ہے اس میں پتہ ہے کیا ہے, اگر آپ اپنا نام لکھ سکتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں, یہ بھی خواندہ ہے. ہاں یہ آپ کو پتہ ہے یہ اس کیٹیگری میں آتا ہے کہ مطلب یہ پڑھا لکھا ہے. تو ہمارے یہاں میرے خیال میں پڑھا لکھا بندہ ہے, تو آپ یہاں سے آپ سٹینڈرڈ چیک کرو نا, اس کا ہم یہ کرتے ہیں کہ مطلب یہ پڑھا لکھا بندہ سٹینڈرڈ ہے, مطلب ہماری خواندگی کا. اور پھر اگر ہم کہتے ہیں نا کہ ہمارے ملک میں اتنے % لوگ پڑھے لکھے ہیں, تو پھر وہاں سے آپ سوچ لیں, پھر جب آپ میٹرک پہ آتے ہیں کہ جی اتنے لوگ میٹرک پاس ہیں, تو پھر آہستہ آہستہ وہ کم ہوتے چلے جاتے ہیں. پھر آپ ماسٹرز اور پھر ڈگریز اور پھر جب پی ایچ ڈیز ایم فل پہ آتے ہیں اور زیادہ کم ہو جاتے ہیں. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اب جس طرح ہر اسکول کا سلیبس فرق ہے, آلموسٹ ہر اسکول کا, اسی طرح اسٹینڈرڈ پہ آہستہ آہستہ سلیبس کی وہ جو ہے ویلیو کم ہوتی جا رہی ہے. میرا یہ کویشچن ہے کہ کل کو جب یہ بچے جابس کے لیے جائیں گے تو کیا اوور آل یہ ایک, ہم اب دیکھیں ایک غریب کا بچہ وہ اپنے بچے کو سارا کچھ اپنا بیچ بچا کے پڑھائے گا. مجھے سب سے بڑا اعتراض یہ ہے, آپ میٹرک تک آپ پڑھائیں, ایک جیسا سلیبس نہیں ہونا چاہیے. آپ جو چیزیں پڑھانا چاہتے ہیں نا, جی ہسٹری ہے, فلاں ہے, فلاں ہے, فلاں ہے, آپ میٹرک تک پڑھائیں. اس کے بعد آپ وہ ایجوکیشن دیں جو بچے کے بینیفٹ میں جائے, کہ وہ پریکٹیکل. آپ مجھے بتائیں نا, آپ 4th ایئر تک یا آپ جو بی ایس کرتے ہیں اس وقت تک آپ وہ سبجیکٹ پڑھ رہے ہوتے ہیں جو آگے آپ کے کسی کام میں نہیں. میں بتاتی ہوں مہاجبین, میں نے ایم فل کیا, آپ یقین کریں ایم فل تک ہمارے یہی ہوتا تھا, بکس پکڑیں, فلاں چیز کریں, رٹیں, آئیں, پیپر دیں اور جائیں. میں کہتی ہوں میٹرک کے بعد آپ انہیں اسکل سیٹ دیں, آپ انہیں کچھ سکھائیں. تبھی تو جب بچے ہمارے پریکٹیکل لائف میں آتے ہیں تو دے کانٹ پرفارم. یس, ٹھیک ہے, اچھی خاصی عمر ہم گزار چکے ہوتے ہیں. سوشل اسٹڈیز سے اگر دلچسپی نہیں ہے اور اس کے آگے وہ چیز کام نہیں آ رہی تو خدا کے لیے اس کو اس سبجیکٹ میں سے نکال دے. نہیں, آپ نے وہ تو 14 سال پڑھانے ہی پڑھانا. اچھا, لیکن ابھی جو تھوڑا سا سسٹم جو چینج ہوا ہے ایجوکیشن کا, آئی ڈونٹ نو کہ ہر اسکول میں ہوا یا نہیں ہوا, لیکن ڈیفینیٹلی نام نہیں لوں گی اسکول کا, لیکن کچھ اسکولس میں جس طرح جو ہے ہسٹری اور یہ سوشل اسٹڈیز کو نکال کے 2 جو نئے جو سبجیکٹس انٹروڈیوس ہیں وہ ہے انوائرمنٹل سائنسز, ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ آپ کا ہوا ہے معلومات عامہ, جنرل نالج. ہاں لیکن یہ تو پہلے بھی تھے.
نہیں مطلب بالکل یہ recent ریٹن اس میں ہے. نہیں تھے. نہیں, یہ جو 1 کلاس میں ہے یہ لوگ یہ نہیں آتا تھا جنرل نالج, خالی وہ ریٹن اس میں نہیں آ رہا تھا. یہ بچوں کا جو چھوٹے بچے ہمارے KG تک کے بچے ہیں ان کے اس میں تھا خالی وائوا تک کے والی, اس میں اورل ایک چیز وہ تھی. لیکن یہ آپ جو کہتے ہے ہیں کہ مطلب جو پہلی کلاسز ہیں اس میں یہ چیز اس میں یہ ایز اے سلیبس یہ بکس ہیں, یہ ریٹن سبجیکٹس ہیں. دیکھیں نا یہ اچھی بات ہے, Which is اگر آپ very اس وقت good سے کہ general بچوں knowledge کو CSS میں جا کے آپ کو ڈھونڈنا وہی نہیں کہنے پڑے لگی گا. تھی کیونکہ جب آپ اب ہمارے ہاں زیادہ تر بچوں کا یہ ہوتا ہے نا, جب یہ ینگ ہوتے ہیں تو ان کو ہوتا ہے جی CSS ایگزام ہم پاس کر لیں, ہم یہ کر لیں, تو ان میں سے بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جنرل نالج بہت سے لوگوں کے پاس نہیں پتا ہوتا, سمجھ ہی نہیں بالکل ہوتی ہے. ایون میں نے بہت سی ایسی بچیاں دیکھی ہیں جنہوں نے ماسٹرز کیا ہوا ہے, MBA کیا ہوا ہے, آپ ان سے ریسنٹ جو حالات چل رہے ہیں تو نہیں پتا ہوتا. آپ پوچھو نا صدر کون ہے ملک کا, اچھا یا بلوچستان کا فلاں کون ہے, وزیر اعلیٰ, یہ وہ. اچھا, اور ایک بیسک جو ایک چیز ہے نا کہ ہمارے اب اس ینگ لاٹ میں نیوز نہ سننے کا بھی ایک رواج ہے کہ نیوز نہیں سنتے. نیوز کے لیے خاص عمر چاہیے کہتے ہیں, جب اس عمر کو کراس کریں گے پھر آپ ٹی وی. اچھا, پھر میں اس عمر میں آ گئی. عموماً یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے نا خبروں کے لیے آپ کی ایک مخصوص ایج ہونی چاہیے کہ جی آپ دیکھیں. ہم اپنے گھر میں بابا کو دیکھتے تھے, یار کیوں خبریں سنتے رہتے ہیں, مطلب ان کو ظاہر سی بات ہے وہ ان چیزوں کو سمجھتے تھے کہ خبریں سننا بہت ضروری ہے کہ ملکی حالات کیا ہیں, باہر کیا ہو رہا ہے. اینی ویز جی, لیکن ایجوکیشن جو بھی آپ دیں اس کے ساتھ ساتھ تربیت دیں. اور جیسے میم نے بات کی کہ پہلے ٹیچرز پڑھاتے تھے تو ماں باپ کو اعتراض نہیں ہوتا تھا ان کو ڈانٹنے ڈپنٹے میں یا پھر ہوم ورک کرنے پہ, لیکن اب پیرنٹس لڑنے چلے جاتے ہیں, ماں باپ لڑنے چلے جاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جی آپ نے کس طرح سے بچہ ہرٹ ہو گیا, جی بچہ رات سویا نہیں ہے. ایک تو آج کل کے بچے ہرٹ بہت ہو جاتے ہیں نا, بہت جلدی ہرٹ ہو جاتے ہیں آج کل کے بچوں کی نا یہ وہ شیور بریڈ وہی والا حساب ہے. لیکن مجھے لگتا ہے وہ کیوں ہرٹ ہو جاتے ہیں کیونکہ ان کو گھر میں ایکسٹرا پیمپر کیا جا رہا ہے بہت زیادہ اور VIP بچوں قسم کا جو ہے نا وہ دیکھیں ٹریٹمنٹ ہوتی ہے. بہت سارے بچے ایسے بھی, ہم نے تو کبھی بھی اپنے پیرنٹس کو آ کے شکایت نہیں لگائی تھی کیونکہ ہمیں پتا تھا ہم شکایت لگائیں گے تو ویسے ڈانٹ ہمیں پڑ جانی ہے کہ تم ہی نے کچھ کیا ہوگا. گھر میں آ کے اماں بھی ایک آدھ لگا دیتی تھی, ماں نے تو شاید نہیں لگایا لیکن مطلب ڈانٹ تو پڑ ہی جاتی تھی نا. اچھا آج بھی ہم تربیت کی بات کرتے ہیں نا, ہم کہتے ہیں کہ یہ ہمارے پیرنٹس کا سب سے زیادہ تو پیرنٹس کا ہی ہوتا ہے, مدر کا ہوتا ہے کہ بچوں کی تربیت کریں اور ان چیزوں کو دیکھیں. لیکن بہت سی جگہوں پہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ بہت سے ہمارے ارد گرد کچھ ایسی چیزیں ہو رہی ہیں جن پر یا تو پیرنٹس خود ان کا عمل دخل ہوتا ہے اس میں یا پھر لوگوں کا ہوتا ہے نا. اب جیسے بچوں کے مختلف نام رکھ دیے جاتے ہیں, ان کو ان ناموں سے بلایا جاتا ہے, پیار سے ایسے نام رکھ دیے جاتے ہیں جو کسی کے سامنے بندہ لے نہیں سکتا, یہ پیار سے. اچھا, اور پھر بڑے ہو کے آپ بتا بھی نہیں سکتے اور وہ مشہور ہی اس سے ہو جاتا ہے. بلاتے تھے. ہاں نہیں میں کیا بتاؤں, تم نہیں بتاؤ نا فاطمہ. اقبال کو کہتے ہیں بالا, سوری, سلیم کو کہہ دیں گے سلو. اچھا کوئی کالا ہوگا تو اس کو کلو. ہاں مطلب یہ اچھا مجھے ایسے لگتا ہے کہ آپ کو فزیکل اپیئرنس پہ کبھی بھی کسی کے نہیں کچھ کہنا چاہیے. نہیں مجھے تو فاطمہ ہی کہتے ہیں. آپ کا نام ایسا ہے نا بگاڑ کے دکھا ہے. یہ بابی, بابی شروع سے میرا بھی نہیں, کسی کو مجال ہی نہیں تھے میرا نام نام بگاڑتے آگے سے. سوشل میڈیا پر ایک چیز چل رہی ہے نا, اس کا تھوڑا سا ذکر کر لیتے ہیں. ہاں جی, وہ بات یہ ہے کہ ہم تو عموماً اس پر کئی دفعہ ہم نے بات کی کہ اگر کسی بچے میں کوئی کمزوری ہے تو کبھی بھی اس کو یہ نہ کہا ابے لنگڑے ادھر آ, ابے کالے ادھر آ, یا بچی کو کہہ دیا یہ تو اتنی وہ ہے, یہ نالائق ہے, یہ کمزور ہے, یہ فلاں ہے. اس طرح سے بچے کا جو کانفیڈنس ہو جائے, اعتماد ہوتا ہے, وہ ختم ہو جاتا ہے. لیکن انگلینڈ میں ایک کپل ہے اور وہ ایک پاکستانی ریسٹورینٹ پہ جاتے تھے, پاکستانی انڈین جو بھی کہہ لیں, جو ہمارے ایشین کچن میں ہوتے ہیں, پکوڑے سموسے بہت زیادہ شوق سے کھائے جاتے ہیں. وہ ڈیلی وہاں پر جا کے چائے کے ساتھ پکوڑے کھاتے تھے. مزہ تو کرتے ہیں. اب ان کو پکوڑے اتنے اچھے لگتے تھے, اتنے اچھے لگتے تھے کہ ان کے گھر بیٹی پیدا ہوئی, انہوں نے اس کا نام پکوڑا رکھا. اس کو کہتے ہیں محبت کی انتہا. اور اگر بیٹا ہو جاتا تو سموسا. ہاں حدی ہو گئی. اچھا بچی دیکھیے کتنی کیوٹ پیاری ہے. اور میری بات سنیں ایک منٹ, اب یہ اسکول جائے گی یا کل کو انشاءاللہ یار لندن میں پکوڑے کا کسی کو کیا پتا کہ پکوڑا کیا, وہ تو لندن میں. ہاں پر پکوڑا از پکوڑا, بہت سارے لوگوں کو پتا ہے. پاکستانی انڈین ہوں گے پکوڑا, تمہیں پتہ ہی نہیں پکوڑا ہوتا ہے. کتنے لوگوں نے چھے ڈال دینی ہے اس کی. جبکہ ہمارے یہاں عموماً کیا کہتے ہیں, ناک اس کی بالکل پھوپھی پہ گئی ہے, پکوڑا ناک ہے اس کی. اور پھوپھی پہ حالات کا نہیں ذکر کریں گے. ہاں سیریسلی انہیں کی طرف جائیں گے. اور ہم لوگ کو جیسے مختلف چیزیں کھانے میں پسند ہے, جیسے بریانی ہو گئی, پیزا ہو گیا, یہ وہ. اچھا اس پہ لوگوں نے جب انہوں نے دیا نا بریانی ادھر آنا, پیزا ادھر جانا. اچھا تمہیں کھانے میں کیا پسند ہے؟ ایسے ہی کمنٹس آئے. کافی ساری چیزیں, مجھے شنواری بھی پسند ہے, مجھے بریانی بھی پسند ہے, مجھے بہت ساری چیزیں پسند ہے. بیٹا ہو تو تم اس کا نام شنواری رکھ سکتے ہو. شنواری پھر بھی تھوڑا سا کیونکہ ٹرائب ہے, کاسٹ ہے, تو آپ اس کا کر سکتے ہیں. کھانے کی اچھی اچھی لگتی ہے.
नमकीन दूंगा बस बस उसको तो अब हो गया शो मेरा मेरा भी और इसका भी खाने की बातें करेंगे बैठ के you know? नहीं यार, आजकल तो खाने का सोच कर भी जो है ना लगता है कि वेट बढ़ रहा है बस। नहीं। अच्छा आजकल एक और चीज़ बहुत ज़्यादा की जा रही है। अब वो गोश्त की बात से मुझे याद आया कि जब से ये बीमारी आई है लंपी स्किन वायरस, तो इसके हवाले से आपने देखा होगा महाजबीन के मुख्तलिफ जगहों पे गोश्त के हवाले से कहते हैं कि नहीं आपने नहीं यूज़ करना, और कुछ जगहों पे तो शॉपकीपर्स ने रखना भी छोड़ दिया है। उसका फिर मेरे ख्याल में नहीं अभी यूज करना चाहिए जब तक ये ना ये चीज फिलहाल क्लियर ये ना चीज़ हो जाए। बहुत ज़्यादा मतलब पहले भी हालांकि डॉक्टर्स का कुछ इस वजह से कहना था कि मतलब क्या होना चाहिए क्या नहीं, और बस एक ब्रेक है जी, बिल्कुल। ब्रेक की तारीफ करते हैं जी। एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, उसके बाद वापस आएंगे, प्रोग्राम जारी रखेंगे, साथ रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम जी एंड वेलकम बैक। आप सब लोग देख रहे हैं इस्लामाबाद लाउंज, और ब्रेक से पहले हम लोग बहुत ही मज़े की खाने पीने की कुछ गपशप चल रही थी कि पकोड़ा नाम की जो एक बच्ची है, और उसके बाद वही बात है कि उसका नाम तो उसके पेरेंट्स ने रख दिया। अब ये भी होगा ना कि जब वो बड़ी होगी तो उसको कितने ज़्यादा एक वो पता नहीं गुस्सा आएगा, मेरे जैसी होगी तो गुस्सा ही आ जाएगा कि पकोड़ा नाम रखती है। तो क्या मतलब फिर वो मुतालबा भी करके इसको चेंज करें आप लोग, तो दिमाग लड़ाना था। आई थिंक कि क्योंकि लैंग्वेज का एक बैरियर आ जाता है ना, तो उसको फील नहीं होगा। और क्या पता उसको लगता हो कितना यूनिक नेम है पकोड़ा, और वो लोग बोलेंगे वैसे पकोड़ा पकोड़ा। लेकिन ये देखो ये भी पसंद की एक इंतहा है ना, कि कैसे आपको एक चीज अच्छी लगती है खाने पीने का। कहते हैं ना खाने पीने की चीजें अच्छे से गार्निश करके आपको सर्व की जाए, आपका मतलब प्रेजेंटेशन बहुत मैटर करती है ना, डेफिनेटली आपको खाने का दिल करता है। लेकिन सोशल मीडिया पर एक चीज ये भी ट्रेंड कर रही है कि अगर कभी ऐसा हो कि आपकी अपने हस्बैंड से लड़ाई हो जाए तो आप उन्हें इस अंदाज में खाना सर्व करें। अच्छा तब भी खाना सर्व करें, क्यों करें, ना करें ना, सर्व करना ही है ना, जाहिर है बनाना है आपने, खातूने खाना होने के नाते जाहिर है नहीं होता। लेकिन फातिमा खबरदार जो ये हरकत अपनी उन गेस्ट के साथ की जो जैसे बिन बुलाए मेहमान भी कभी कभी आ जाते हैं, तो उनके साथ ये हरकत मत करना। तो कुछ इमेजेस हैं बहुत ही अजीब और मस्त से, मुझे एक्सप्रेशंस चेंज करने थे, मैं कहने लगी बहुत ही मजेदार यार, देखिएगा जरा। ये अच्छा देखिए कि बॉइल्ड एग से इसकी खौफनाक सी आंखें बनाई हुई हैं, और साथ ही राइस के साथ इन्होंने, ये तो मुझे खिचड़ी लग रही है महाजबीन, है ना, कुछ है ऐसा। यार ये फिश है, और उसके ऊपर देखिए अब उन्होंने पता नहीं आंखें किस, अच्छा इसकी मूंछ देखें। लेकिन आई थिंक अच्छा मैं वैसे एक क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ। क्रिएटिविटी तो है खौफनाक। हाँ अच्छा, अगर आपके सामने आए ऐसा खाना आप खाएंगे? बिल्कुल, टेस्ट होना चाहिए भाईजान खाना है, खाना है तो कभी भी भूख लग रही है। मैं कभी इसका वो क्या कहते हैं ना शुक्री नहीं हूँ। आप लोग लेके आए ना किसी दिन ऐसा खाना, हाँ, ऐसा खाना लेकर आए और फिर देखिए मैं खाती हूँ या नहीं होना खाती। चाहिए, बस उसकी कोई बात नहीं, शक्लें वकलें ऐसी हो तो मसला नहीं, खाना बिल्कुल बेहतरीन हो जाए, बॉइल्ड राइस हो साथ में दाल चावल। क्योंकि देखो ये मेरे को फर्स्ट टाइम ऐसी चीज लेकिन देखी है। देखिए दुनिया में किस किस किस्म की यानी कि थिंकिंग है, किस किस्म की सोच दिमाग में आती है, और एक क्रिएटिविटी की ये भी आप इसको शाख है। जिस टाइप उसमें वो जो एक बंदा जिसको बहुत गुस्सा चढ़ा हुआ था, मतलब आप ये देखो उसने इतनी उसमें, हाँ पॉइंट ये है कि उसने इतनी मेहनत की है कि हमें प्रॉपर उसका एक्सप्रेशन का पता लग रहा है कि उसको गुस्सा आया हुआ है, और जो दूसरे भी मतलब जितने भी एक्सप्रेशन से आंखों को बड़ा किया हुआ है किसी को, इसका मतलब है कि वो बंदा है तो क्रिएटिव फिर, हाँ है ना। तो अगर वो किसी अच्छे काम की तरफ भी इस क्रिएटिविटी को लगाएगा, जरा स्माइली फेस के साथ भी कुछ खाने शाने बनाए भाई। अच्छा स्माइली फेसेस वाले शायद बहुत ज्यादा कॉमन है, कुछ डिफरेंट करना चाह रहे थे ये। हाँ बहुत सारे लोग ये सोच के भी करते हैं जब उन्हें कुछ अलग करना, क्योंकि अब आप देखो इतने ज्यादा थीम केक्स, बर्थडेज की ये चीजें, मतलब ये ऐसी कुछ बच्चों के प्रॉपर केक्स और वो बने होते हैं। देखते हैं जब आप सैलेड्स की कार्विंग देखते हैं, इसका बाकायदा चाइना में कोई 2 साल का कोर्स होता है, पूरे 2 साल का। और अगर सोशल मीडिया पे बहुत सारे लोग उसको देखते भी होंगे, अगर आप सिर्फ वो कार्विंग वाली चीजें देखें तो आप हैरान हो जाते हैं कि जिस तरह टूल्स होते हैं ना आपके मैकेनिक्स के या इलेक्ट्रिशियंस के, उसी तरह पूरे टूल्स होते हैं, उस तरह की छुरियां, उसके छोटे छोटे अजीब, और फिर वो उससे जो चीज़ें बनाते हैं, हम नेक्स्ट टाइम देखेंगे वो भी लेके आते हैं, दिखाते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि आप खाना बनाते हैं तो आप उसको कितना गार्निश करें। कुछ लोग होते हैं खाना बनाने कहते हैं यार अच्छा, कई लोगों के लिए प्रेजेंटेशन बहुत मैटर करती है और कई लोगों के लिए प्रेजेंटेशन टेस्ट और वो चीज़ होती है, लेकिन मुझे ऐसे लगता है कि खाना जैसा भी हो, खाने की प्रेजेंटेशन बहुत अच्छी होनी चाहिए, आपके बर्तन साफ सुथरे हों, बिल्कुल ये चीजें मैटर करती हैं, बहुत अच्छा हो। लेकिन मैं कहती हूँ कि साथ टेस्ट भी मैटर करता है, डेफिनेटली टेस्ट भी मैटर करता है, ऐसा नहीं है। लेकिन अगर आपने बहुत अच्छा खाना बनाया और उसको आपने अच्छा लेआउट नहीं किया, खाया नहीं है तो ना, वो तब नहीं, तक कहेगा यार कितनी फूड हो रहा था, किस तरह से इसने टेबल लगाया। मतलब वो ओवरऑल देखा जाए तो इट्स अ फुल पैकेज ना, कि खाने का टेस्ट भी अच्छा होना चाहिए, आपकी सफाई, देखो बर्तन और इनकी सफाई ये एक और चीज है, लेकिन प्रेजेंटेशन मुझे लगता है हर कोई कर भी नहीं सकता। आपका पूरा
ایک ٹیبل کا جو آپ کا لے آؤٹ ہوتا ہے نا, جس طرح آپ نے ٹیبل, ضروری نہیں ہے کہ بھی وہ اس کے لیے یہ سوپ کا بول ہے یہ ہے, لیکن آپ کی ٹیبل اس ترتیب سے اتنی خوبصورت طریقے سے, صاف ستھرے طریقے سے بنی ہوئی ہو کہ جب آپ اس کے اوپر اپنا گارنش کھانا رکھیں, نہیں بھی لگی تو اس کو دیکھ کے اس میں تھوڑے سے فریش فلاورز آپ نے رکھے ہوں, فریش نہیں ہے تو دوسرے گھر میں ہوتے ہی ہیں, مطلب تھوڑا سجانا چاہیے. یہ جو ہم دیکھتے ہیں عموماً کہ جی ڈنر پہ جاتے ہیں, کینڈل لائٹ ڈنر ہے فلاں فلاں, ان چیزوں کا آپ کے اوپر بہت اثر پڑتا ہے. جتنی چیزیں ہم یورپ, امریکہ یا کسی بھی ملک سے ایسی چیزیں لیتے ہیں جہاں پر لائٹس کے تھرو آپ کو جو ہے بڑا سکون ملتا ہے, میوزک کے تھرو ملتا ہے, اور بہت ساری چیزیں, خوشبوؤں کے تھرو آپ کو کہ علاج کیا جاتا ہے, یہ تھیراپیز بھی ہیں. تو میرے خیال میں کہ آپ کو اپنے ہی گھر میں, ضروری نہیں کہ اگر آپ نے کینڈل جلا دی اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جی آج میاں کے ساتھ, بچوں کے ساتھ میں کینڈل لائٹ ڈنر کروں, اور آتے ساتھ یہ کیا تو نے بنایا ہوا ہے, یار اپریشیٹ کرو. اچھا ایک یہ تو موم بتیوں کا خرچہ, پلیز ایسے مت کرو, دیکھو پلیز ایسے مت کرو, میں بتا رہی ہوں آپ گھر میں ان چیزوں کو انجوائے کریں. اگر آپ اگلے کو, جس نے آپ کے لیے محنت کی ہے, اگر آپ اس کو اپریشیٹ کریں گے نا, تو سیریسلی مجھے لگتا ہے ان کے دن کی ساری تھکن اتر بھی جائے گی, اور دوسرا اگلی دفعہ کسی کا دل کرے گا کہ وہ آپ کے لیے محنت کرے. اور جب آپ اپریشیٹ نہیں کرتے ہیں تو وہ جو اتنا دن بھر کسی نے کچھ سوچا ہے, اسپیشل پلان کیا آپ کے لیے, تو وہ دل ٹوٹ جاتے ہیں. پوچھ لیتے ہیں اپریشیٹ کرتے ہیں بھائی, ہیلو اچھا کھانا بنتا ہے تو اپریشیٹ کرتے ہیں, واہ آپ کرتے ہیں, یہ تو کرتے ہیں. گڈ, گھر میں رہنا بھی تو ہے نا, سچ میں کرتے ہیں. میں بتا بھی دیتی ہوں کہ یہ انمول نے کہا ہے کہ میں کرتا ہوں, اگر انمول نہیں کرتا تو انمول کے گھر والے. اچھا پروڈیوسر صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی میں سال میں ایک دفعہ اپریشیٹ کرتا ہوں, یا تو آپ کھانا سال میں ایک دفعہ کھاتے ہوں گے, کھائی نہ لے, سال میں ایک دفعہ کھانا ہی ہے. بقول پروڈیوسر صاحب کے وہ دن میں 10 دفعہ کھاتے ہیں, وہ کہتے ہیں رات کو میں کچھ 6 7 8 دفعہ اٹھ کے کھاتا ہوں. تو پھر یہ تو بہت غلط بات ہے کہ جی ایک دفعہ اپریشیٹ کرتے ہیں, یہ تو بہت غلط بات ہے. میرا دل کرتا ہے کہ کبھی نہ ان سب کی جو وائفس ہیں نا, ہم ان کو ادھر بلائیں, اور وہ ایک شو ہونا چاہیے. کیا شو ہوگا, اسی لیے تو بلانا چاہ رہے ہیں, سب کی لڑائی ہو جائے گی, ایسی بھی بات نہیں ہے. لیکن دیکھیں مذاق کے علاوہ بھی جس طرح ہم بچوں کو اپریشیٹ کرتے ہیں, مطلب باپ بہت زیادہ اپنے بچوں کو اپریشیٹ کرتے ہیں, میرے بچہ نے آج جناب اتنے نمبرز لیے ہیں اور ڈرائنگ اچھی کی ہے, تو اگر بچے کی ماں کو بھی تھوڑا سا اپریشیٹ کر دیا جائے. اچھا لیکن مجھے ساتھ میں یہ بھی لگتا ہے کہ کئی مرد بہت زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں, وچ از ویری گڈ, ضروری بھی نہیں, لیکن کئی عورتیں بھی اپریشیٹ اپنے ہسبینڈس کو نہیں کرتی. مطلب یہ نہیں, یہ دو طرفہ ریلیشن ہوتا ہے ہمیشہ. اٹس ناٹ لائک کہ جی ہم خالی کہیں کہ مرد نے ہی عورت کو خوش رکھنا ہے, عورت نے بھی, مرد بیچارہ بھی ایک انسان ہے یار, اس کو بھی خوش رکھو. اور دیکھو بہت ساری ضروری تو نہیں کہتا ہے کہ ایسے ایسے کھانے کھانے پڑتے ہیں پھر بھی کچھ نہیں کہتے تو اپریشیٹ. ہاں تو ہمیں بھی آپ لوگوں کے ایسے ایسے موڈز, میرا موڈ, لیکن مجھے یہ لگتا ہے یہ 2 وے چیز ہوتی ہے. بہت ساری عورتیں ایسی ہوتی ہیں جن کو جو یہ کہہ دیتی ہیں کہ ہم ہسبینڈس کو تھینک یو نہیں کریں گے, یا ہم ان کی تعریف نہیں کریں گے کیونکہ ان کو لگتا ہے ان کا فرض ہے کما کے لانا. دوسری بات, ایسی بات نہیں ہوتی. آئی تھنک یہ نہیں, ہم لوگوں نے اس چیز کو کبھی پنپنے ہی نہیں دیا. لائک بیوی نے شوہر کو کہا نا کہ تھینک یو سو مچ, آپ نے مجھے سوٹ لے کے دیا ہے, جو کوئی بات نہیں, پھر کیا ہو گیا, آپ اس کو کہو کہ یار کوئی ایسی بات نہیں ہے. مطلب ہم ان چیزوں اچھا, اور اگر بیوی تھینک یو کہہ دینا, اگر محفل میں کہہ دے, میں آپ کو بات بتاؤں, خیریت ہے نا, لڑائی تو نہیں ہوئی, وہ سب اتنا آپ کو کانشیس کر دیتے ہیں کہ آپ کو ایسے لگتا ہے کہ شاید میں نے کوئی غلط کام کر رہے ہوتے ہیں. یعنی ہم دوستوں میں ایک دوسرے کو تھینک یو کہتے ہیں, یا ایون کوئی چائے کا کپ لا دے تو 10 دفعہ اس کو بیٹا تھینک یو. اچھا, اور آپ نے یہ دیکھیں گھر میں نہیں کرتے ہم یہ چیزیں, بھائی گھر میں کرنی چاہیے. ہے کہ اس کا امپیکٹ ہمیں ہمارے ریلیشنز میں نظر بھی آتا ہے. جب آپ اپریشیٹ کرتے ہیں تو آپ کا آپس کا ریلیشن بہتر ہوتا ہے, تو اس کا اثر آپ کے بچوں پہ پڑتا ہے, بالکل پڑتا ہے. آپ ایک دوسرے سے منہ بنا کے پھر رہے ہیں, آپ کو اس کو دیکھنے کو دل نہیں ہے, آپ کو دیکھنے کو دل نہیں ہے, روٹین ریگولر کر دیا ہے. لائک کہ جی میاں جائے گا کام پہ, اس کا مشین کی طرح بس زندگی, اور میں نے اگر دوپٹہ بھی پیکو کروانے جانا ہے تو میں فل اپنے آپ کو تیار کر کے جاؤں گی. میاں میرا آئے گا تو میرا سر بندھا ہوا ہوگا, میرے کپڑوں میں سے کھانے کس کو کیونکہ میں مارکیٹ سے تھک کر آؤں گی نا. مطلب ہم لوگوں نے, خواتین کے اندر بھی یہ پرابلمس ہے کہ اگر آپ کے ہسبینڈ واپس آ رہے ہیں تو ایٹ لیسٹ کچھ نہیں تو گھر میں ایئر فریشنر کریں, خوبصورت نظر آئیں, اچھا ان کو دیکھیں. تھوڑا سا وہ بیچارے بھی تو کہیں نا کہ بیگم میری اتنی اچھی ہے, یہ کھانا اچھے سے ریڈی کر کے جب رکھیں اور گپ شپ کے ساتھ ہم اپنی زندگیوں کو خود خوبصورت بنا سکتے ہیں. لیکن ہم کہتے ہیں نہیں یار پتہ نہیں وہ کیا سوچیں گے, پتہ نہیں امی کیا کہیں گی, پتہ نہیں فلاں کیا کہے گا. کائنڈلی آتے ہی مت شروع ہو جائے گا, آج آپ کی فلاں نے یہ حرکت کی, آج آپ کی بہن نے یہ بات ایسے کہہ دیا, آپ کو تھوڑا سا ریلیکس کرنے دیا کریں. لیکن اس کے بعد میں کرنی تو ہے. پروڈیوسر صاحب کہہ چکے ہیں ٹائم ٹائم ختم ہو گیا. لیکن اپریسیشن بہت زیادہ ضروری ہے اپنی زندگیوں میں. آپ کے کولیگز ہوں,
بیگم ہو, بچے ہوں, دوست ہوں, ایک دوسرے کو اچھے کام کے لیے اپریشیٹ ضرور کریں, اس سے بہت زیادہ جو ہے نا خون بڑھ جاتا ہے. اپنا خیال رکھیے گا, انشاءاللہ کل پھر ملاقات کریں گے, تب تک کے لیے اللہ اللہ حافظ.